जजेस ने सियासत करना है, मुझसे बात करना है, जलसे जुलूस निकालने हैं, तो फिर वो जजेस पार्टी बनाएं, अदालत को सियासी जमात की तरह ट्रेन करेंगे, अदालत से सियासत की उम्मीद रखेंगे, तो उसका नुकसान आपका जमहूरियत का होगा, आपका आइन का होगा, और सबसे बढ़कर हमारे अवाम का। अदालती निज़ाम दुरुस्त करना है तो आईनी अदालत कायम करना होगी। आईनी अदालत सियासी केसेस देखेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का वकला कन्वेंशन से खिताब, कहा अदालत से सियासत की उम्मीद रखने पर नुकसान जमहूरियत को होगा। आइन की बालादस्ती के लिए वकला का अहम किरदार है। आमराना दौर में वकला ने कानून की बहाली के लिए भरपूर जिद्दोजहद की। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता। मखसूस नशिस्तों के हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया। स्पीकर ने कहा, इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद मखसूस नशिस्तें तब्दील नहीं की जा सकती। इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून पर अमल करे। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की वजाहत पर इलेक्शन कमीशन का इजलास फिर बेनतीजा खत्म। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला ना हो सका। इलेक्शन कमीशन का इजलास कल दोबारा होगा। मैं ये समझता हूं कि स्पीकर ने आज जो कदम उठाया है, हम खिराज तहसीन पेश करते हैं सरदार अयाज सादिक को कि उन्होंने पार्लिमानी बालादस्ती की बात की है और पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी और आइन को अपहोल्ड किया है कि किसी इदारे को यह हक हासिल नहीं है कि वो आइन को रीराइट करे, आइन को अपनी मर्जी की तशरीह दे और पार्लिमानी जो बालादस्ती है, पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी को वीकन करने की कोशिश करे या पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी पर सवालिया निशान लगाए। किसी को अज़्सर नौ तहरीर करने का आइन का इख्तियार नहीं, क्या फ्लोर क्रॉसिंग को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे दिया गया? वज़ीर इत्तलात अता तारण ने सवाल उठा दिया। कहा, पार्लियामेंट बालादस्त इदारा है। स्पीकर कौमी असम्बली ने दुरुस्त कदम उठाया। स्पीकर ने कोशिश की किसी जमात की हक तलफी ना हो। इस्लामाबाद के 3 हलकों का मामला फिर इलेक्शन कमीशन के सुपुर्द। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दीली का फैसला कलअदम करार दे दिया। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने का फैसला भी मुअत्तल। रिटायर्ड जज शकूर पराचा को इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जज मुकर्रर करने का हुक्म भी कलअदम करार। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुना दिया। मखसूस नशिस्तों के लिए नून लीगी अरकान असम्बली ने इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि किसी जमात में शामिल होने वाले आज़ाद अरकान पार्टी तब्दील नहीं कर सकते। पार्लियामेंट ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके इतलाक माजी से किया। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक फहरिस्त जमा ना कराने वाली जमात मखसूस नशिस्तों के लिए अहल नहीं। तोशा खाना के नए केस में 5 रोज में जमानत पर फैसला करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म। कहा, मजिस्ट्रेट के लिए 3 दिन में जमानत का फैसला करना होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करार दिया कि सेशन कोर्ट के लिए 5 और हाई कोर्ट के लिए 7 दिन में जमानत का फैसला लाजिम है। स्पेशल कोर्ट पर सेशन कोर्ट के लिए दिया वक्त अप्लाई होगा। महफूज फैसला जारी कर दिया गया। दरखास्त गुजार वकला ने जमानत की दरखास्तों पर जल्द फैसले की हिदायत करने की इस्तदा की थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से रूसी नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा, रूस के साथ मजबूत ताल्लुकात पाकिस्तानी खारजा पॉलिसी की तरजीह है। रूस के साथ तिजारती तवानाई और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने के ख्वाहां हैं। शहबाज शरीफ ने रूसी वफ्द का वज़ीर आज़म हाउस आमद पर इस्तकबाल किया। रूसी नायब वज़ीर आज़म ने पुरतपाक इस्तकबाल पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजलुर रहमान से आईनी तरमीम पर मजबूरी की कोई बात नहीं की। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान आईनी तरमीम के बेशतर निकात पर मुत्तफिक हैं। तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब ने कहा, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा को यकीनन कोई गलत फहमी हुई है। बिलावल भुट्टो आईनी अदालतों से मुतालिक अपने ड्राफ्ट के जिम्मेदार हैं। पीटीआई का हमेशा वतीरा ये रहा है, आपको पता है कि सोशल मीडिया के दहशतगर्द तो वो लोग हैं। तो इस तरह की बहुत सारी गैर आईनी काम पीटीआई ने किए, गैर कानूनी काम पीटीआई ने किए। ये अवाम को बेवकूफ बनाने की साजिशें थी, जो अवाम को ये बेवकूफ बना रहे थे।
یہ ہٹ درمی سے بندوق کے زور پہ جو انہوں نے اقتدار کیا ہے. یہ حکومت کم از کم بندوق کے زور پہ نہیں کرے کہ نمبر پورے نہیں ہیں پھر بھی ہم نے دیے 5 آئز اور آئز کر کے ہم جان چھڑا لیں. نہیں ہو رہا اس طرح. تو کم از کم اتنی مورل ویلیو اس وقت موجود ہے کہ ممبر کی اہمیت, چاہے وہ ممبر آپ کے مخالفت میں ہے یا آپ کے ساتھ بٹا ہے, اس کی اہمیت پہ بات ہو رہی ہے. شرجیل میمن نے پی ٹی آئی والوں کو سوشل میڈیا کا دہشت گرد قرار دے دیا. کہا بانی پی ٹی آئی اداروں پر دباؤ ڈال کر این آر او مانگ رہے ہیں. پی ٹی آئی حکومت میں اکثریت نہ ہونے کے باوجود غیر آئینی کام ہوئے. مرضی کی قانون سازی کی گئی. پی ٹی آئی نے بندوق کے زور پر حکومت کی. آئین میں ترامیم کرنا پارلیمنٹیرینز کا کام اور پارلیمنٹ کا اختیار ہے. آئینی ترمیم کے لیے پی ٹی آئی سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں. سینئر صوبائی وزیر پنجاب مریم اورنگزیب سے امریکی قونصلیٹ جنرل کرسٹن ہاکنز کی ملاقات. صحت, تعلیم, اکنامک گروتھ, زرعی پروگرامز اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. مریم اورنگزیب نے کہا مریم نواز پہلی وزیر اعلیٰ ہیں جو گورننس کی مانیٹرنگ خود کرتی ہیں. جلد گرین ایپ بھی لانچ کریں گی. آئینی ترمیمی بل جو حکومت لانا چاہتی ہے یا پاس کروانے کے لیے کوششیں کر رہی ہے, تو اس پر ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا موقف بہت واضح ہے. جماعت اسلامی اس پورے عمل کو کسی صورت میں بھی قبول نہیں کرتی. تو جن کی اپنی کریڈیبلٹی یہ ہو کہ وہ جیت کر آئے ہی نہیں ہیں, زبردستی مسلط کیے گئے ہیں, وہ پاکستان کے آئین میں مداخلت کریں اور وہ آئین میں ترمیم کرنے کی کوشش کریں, اس میں تبدیلی, اور وہ بھی وہ تبدیلی جس کے نتیجے میں پورا جمہوری جو سینس ہے آئین کا وہ تباہ ہو جائے. جو جیت کر نہیں آئے وہ آئین میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں. جماعت اسلامی آئینی ترمیم کو کسی صورت قبول نہیں کرے گی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی سابق صدر عارف الوی کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو. عارف الوی نے کہا یہ بل ترامیم کا نہیں بلکہ تدفین کا ہے. بل ترمیم کا نہیں ہے, تدفین کا ہے. اس کے اوپر کتنے شکوک و شبہات ہیں, کتنی دھاندلی زدہ کیفیت سے وہ آیا ہے. میں تو یہ درخواست کرنے آیا تھا کہ کئی ایک چیزیں پاکستان کے اندر بہت خطرناک بڑھتی جا رہی ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کی 21 ستمبر کو جلسہ کرنے سے متعلق درخواستوں کی سماعت. چیف سیکریٹری, آئی جی پنجاب, کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کل ذاتی حیثیت میں طلب. لارجر بینچ نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بھی طلب کر لیا. سماعت 9 بجے تک ملتوی. پاکستان میں منکی پاکس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. کراچی میں سعودی عرب سے آنے والے مسافر میں منکی پاکس کی علامات پائی گئیں. مشتبہ مریض پی آئی اے کی پرواز پی کے 762 سے کراچی پہنچا. مریض انفیکشن ڈیزیز اسپتال منتقل. اسپتال انتظامیہ کے مطابق مریض میں منکی پاکس کی علامات ہیں لیکن کنفرم نہیں. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی. 100 انڈیکس ایک موقع پر نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. 100 انڈیکس میں 1425 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس اتار چڑھاؤ کے بعد 81,459 پر بند ہوا. اسرائیل کی الیکٹرانک دہشت گردی. لبنان میں سائبر حملوں میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 37 ہو گئی. ڈیوائسز میں دھماکوں میں گزشتہ روز 20 افراد شہید, 450 زخمی ہوئے. پیجرز دھماکوں میں بھی 14 افراد شہید, 4000 سے زائد زخمی ہوئے تھے. حزب اللہ کے ارکان کو تمام الیکٹرانک ڈیوائسز کے استعمال سے روک دیا گیا. لبنان کے مطالبے پر جمعہ کو سلامتی کونسل کا اجلاس بھی طلب. اسرائیلی وزیر دفاع کا حزب اللہ کے خلاف کارروائیاں تیز کرنے کا اعلان. پاکستان کا لبنانی حکومت اور عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے اسرائیل عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے. لبنان میں الیکٹرانک آلات کے ذریعے دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ نے افغان سفارت خانے کی وضاحت کو مسترد کر دیا. کہا سفارتی سطح پر پاکستانی قومی ترانے کا احترام ضروری ہے. لبنان میں ہونے والے سائبر حملوں میں امریکہ ملوث نہیں. امریکہ کی لبنان دھماکوں کے بعد مشرق وسطی میں کشیدگی میں اضافے پر تنبیہ. ترجمان وائٹ ہاؤس جان کربی نے کہا مشرق وسطی بحران کا حل مزید فوجی آپریشن میں نہیں. لبنان کے ساتھ مسئلہ سفارتی کوششوں سے حل ہوگا.
عالمی اور علاقائی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے امریکہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کہتے ہیں پاک امریکہ تعلقات علاقائی استحکام اور سلامتی کے لیے اہم ہیں۔ صدر بائیڈن نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پاک امریکہ تعاون کو سراہا۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید نے بائیڈن کو اپنی تقرری کی اسناد پیش کی۔ پاکستان نے افغانستان سے بڑھتے دہشت گردی کے خطرے سے خبردار کر دیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ٹی ٹی پی افغانستان کی سب سے بڑی دہشت گرد تنظیم ہے۔ فتنہ الخوارج افغان عبوری حکومت کی سرپرستی میں دہشت گردی کر رہا ہے۔ پرتگال میں اب رونالڈو کا سکہ چلے گا۔ پرتگال میں سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کے نام کا سکہ جاری۔ سکے پر لیجنڈ فٹ بالر رونالڈو کی تصویر، نام، شرٹ نمبر CR7 لکھا ہے۔ رونالڈو کے نام کا سکہ کرنسی کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکے گا۔